ایم صابر گوڈ فارم ڈیرا غازی خان. اگر روزانہ کی اچھی ویڈیو اگر آپ دیکھنا چاہتے ہو تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ ویڈیو. السلام علیکم فرینڈس, امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. ماشاء اللہ سے آج نیاب چیز آپ کو دکھا رہے ہیں, منہ اور تیار بکری دا اور دو بچے ہیں ماشاء اللہ سے, اوریجنل بکری اور الحمدللہ پورے پاکستان میں نمبر ون پہ آتی ہیں یہ راجن پوری بکریاں ماشاء اللہ سے, خوبصورتی میں بھی نمبر ون اور بچے بھی ماشاء اللہ پیور اور ہوانا اور دودھ بھی زیادہ دیتی ہیں ماشاء اللہ. یہ دو بچے ہیں اس کے ساتھ اور جس بھائی کو چاہیے اور جمعے والے دن آپ آئیں اور انشاءاللہ آپ کو سستی اور خوبصورت جانور ملیں گے ڈیرا غازی خان سے. اور اس کے چہرہ دیکھیں نا, پنک ہے. اور بھی بکریاں دکھاتا ہوں, ویڈیو اینڈ تک ضرور دیکھیں اور مزیدار ویڈیو بنائیں گے انشاءاللہ. یہ آپ چڈا اس کا دیکھ لیا, اور نمبر ٹو پہ دوسری بکریاں بھی دکھاتا ہوں میں آپ کو. یہ آپ ہوانا دیکھیں ماشاء اللہ, اس کا نمبر ٹو پہ یہ آ رہی ہے بکری ماشاء اللہ سے. اس کا چڈا بھی آپ چیک کر سکتے ہیں اور ہوانا بھی آپ چیک کریں ماشاء اللہ. تقریباً دو لیٹر دودھ بھی دیتی ہے, اور یہ آپ چیک کریں, ایک فیمیل ہے اور میل ہے ایک اس کے نیچے, اور یہ آپ دیکھیں ماشاء اللہ سے بالکل اوریجنل گلابی. اور ویڈیو اینڈ تک دیکھیں, اتنی زبردست بکریاں دکھاؤں گا نا دل خوش ہو جائے گا. اور اس کا ہوانا آپ کو دکھاؤں, کیونکہ زیادہ دودھ والی راجن پوری بکریاں ہوتی ہیں آپ کو دکھا رہے ہیں, اور جتنا جلدی آپ آؤ گے انشاءاللہ سے آپ کو ملیں گی. اور یہ بچے ہیں ماشاءاللہ سے دونوں, نمبر تین پہ یہ آ رہی ہے, اس کا دودھ آپ چیک کریں اور سبسکرائب لائک ضرور کرتے جائیں, مزید اچھی ویڈیو دیکھیں آگے بھی. اور یہ آپ کو 30,000 کی مل رہی ہے بڑی بکری, اور دو لیٹر دودھ بھی ہے اس کے نیچے ماشاءاللہ سے. یہ آپ دیکھیں نمبر چار پہ یہ آ رہی ہے وائٹ بکری, اور چہرہ بھی وائٹ اور ہر چیز میں پنک ہے. اور یہ آپ دیکھیں نا ماشاء اللہ سے, یہ آپ کو 40 کی ملے گی اتے کاریا. اور یہ آپ بچے دیکھیں ماشاء اللہ اس کے, اور یہ چیز آپ دیکھیں, باقی آگے اور دکھاتا ہوں. نمبر پانچ پہ یہ بچے آ رہے ہیں ماشاء اللہ, بہت ہی خوبصورت ہیں, اور بھی چیزیں آپ کو دکھاتا ہوں. نمبر چھ پہ یہ طوطے ورگی بکری آ رہی ہے ماشاء اللہ, اس کا نکوڑ بھی آپ چیک کریں, بالکل اوریجنل طوطا ہے یہ آپ چیک کریں. یہ چیزیں اگر خریدنے ہم سے رابطہ کریں ڈی جی خانہ ہے. نمبر چھ پہ یہ آ رہی ہے ماشاء اللہ, اس کا دودھ دیکھیں نا ماشاء اللہ سب سے زیادہ. اور یہ ہوانا آپ چیک کریں الحمدللہ, اور دو بچے ہیں اس کے نیچے. یہ ماشاء اللہ اس کا دودھ آپ دیکھیں کتنا زیادہ دودھ ہے, ابلگ بکری ہے ماشاء اللہ سے, اور یہ 45 کی ہے دو بچوں کے ساتھ, اور اس کا دودھ سب سے زیادہ ہے ماشاء اللہ. یہ آپ دیکھیں نا اتنا زیادہ, کم سے کم 3 لیٹر تو دے گی بچوں کو پلا کے. نمبر سات پہ یہ آ رہی ہے ماشاء اللہ دو بچوں کے ساتھ, اور اس کا چڈا بھی آپ کو چیک کراتا ہوں بچے نال کر یار جلدی تھی. اور یہ آپ چیک کریں, اس کا دودھ بھی آپ چیک کریں, اور ماشاء اللہ اس کے بچے بھی بہت ہی پیارے ہیں. اور اوریجنل یہ چیزیں لینی ہیں, آن لائن ہم کبھی بھی نہیں کریں گے, آپ آ کے دیکھ کے اور پسند کر کے لے کے جائیں. اور یہ ماشاء اللہ سے اس کا ہوانا ہے, اور ادھر نال کر یار یہ تقریباً 45 کی آپ کو ملے گی دو بچوں کے ساتھ, اوریجنل بریڈ ہے الحمدللہ. اور یہ ایک بچہ ساتھ ہے اور بیتل بکری ہے, اور اس کا دودھ تقریباً 1 لیٹر ہے, اور یہ آپ کو تقریباً 33 تک مل جائے گی. اور نمبر آٹھ پہ یہ آ رہی ہے, نمبر نو اور دس, اور اوریجنل اور کوالٹی آپ چیک کریں ماشاء اللہ سے سب سے خوبصورت. اور یہ آپ دیکھیں ماشاء اللہ سے دو بچے اس کے ہیں اور دو اس کے ہیں, دانتوں میں دونوں 4 دانت ہیں. انہیں بچے نال کر جال کا کھول یار جلدی دی, پہلو ایک دی کھولو ایک دی. یہ دیکھیں اس کا تقریباً 2 لیٹر دودھ ایکسٹرا, اور بچے بھی پی لے مرضی سے, نال کر یار جلدی دی. اور یہ آپ ان کے چڈے دیکھیں, اور سبسکرائب لائک کریں, اور جس بھائی کو چاہیے جتنا جلدی آپ آؤ گے انشاءاللہ سے یہ چیزیں آپ کو ملیں گے. چھوڑے یار جالک پوا جلدی تھی, اور دوسری چیزیں بھی آپ کو میں انشاءاللہ دکھاتا ہوں. چل یار انہیں جالک کھول جلدی تھی. اور یہ اس کا چڈا بھی آپ چیک کریں, اس کے بچے بھی آپ کو چیک کراتا ہوں ماشاءاللہ سے. اور یہ آپ اس کا دودھ دیکھیں, اس کا بھی 2.5 لیٹر کے لگ بھگ ہے دودھ, اور بچے بھی پئیں اور ایکسٹرا بچ جائے گا 2.5 لیٹر. یہ دیکھیں نا سارا اس کے تھن کی نوبت تک یہ چیزیں گلاب بھی ہیں الحمدللہ. یہ آپ چیک کریں, اور ساری ایک سے بڑھ کر ایک, ان کے چڈے ہوانے اور دودھ, یہ چیزیں آپ چیک کریں ماشاء اللہ. چالک بوا یار تقریباً 9 نمبر پہ یہ آ رہی ہے, نمبر 10 پہ یہ آ رہی ہے ماشاء اللہ سے سب سے خوبصورت. اور یہ دیکھیں اس کا چڈا بھی آپ چیک کریں. لوگ کہتے ہیں نا راجن پوری دودھ نہیں دیتی, کیوں نہیں دیتی, یہ آپ کے سامنے آنکھوں کے ماشاء اللہ. اور اس کے دو بچے اس کے ہیں, اور نمبر 10 والی کے, اور دو جو ہے نا اس بکری کے ہیں.
और ये नंबर 11 पे ये आ रही है माशाल्लाह से। 8 के वक्त में ये भी थे। फेरी नंबर कितना चल रहा? 11 नंबर पे आ रही है माशाल्लाह से। बाकी और दिखाता हूँ मैं आपको, 12 और 13, और ये बिल्कुल ही ओरिजिनल बड़े साइज में और सोने वाली बकरी है माशाल्लाह। ये आप चेक करें, जुमे वाले दिन जो भी भाई जितना जल्दी आएगा इंशाल्लाह से उसको मिलेंगी ये जानवर, पिंक और गुलाबी। और ये तकरीबन है तो महंगी से महंगी, क्या महंगी जोड़ी था? 2.5 लाख रुपए डिमांड कर रहा है, लेकिन ये आपको इंशाल्लाह तकरीबन कम से कम आपको एक 20-30 तक मिल जाएंगे। नहीं मिल जा, मिल जाएंगी। और नंबर 15 पे ये आ रही है माशाल्लाह, और नंबर 16 पे, और इसका दूध आप चेक करें माशाल्लाह से सबसे ज़्यादा। और मज़े की यही चीज़ होती है ना, वीडियो एंड तक देखा करें और सब्सक्राइब लाइक ज़रूर किया करें। और इसके नीचे एक बच्चा है ना, कितने पैसे? 85 डिमांड कर रहे हैं तकरीबन 50 लाख भाग है। और ये इसका भी हमारा इन्हें बच्चे चाह भैया, इसके भी दो बच्चे हैं माशाल्लाह से, ये आप चेक करें। इनका भी दूध आप देखें माशाल्लाह से तकरीबन 2 लीटर एक्स्ट्रा, और बच्चे भी पिए और बच्चे भी प्योर हैं। इन्हें कितने पैसे? 65,000। इसका 65 है तकरीबन 45 तक, ये भी माशाल्लाह से आपको मिल जाएगी। और दूसरी भी आपको दिखाते हैं, और उसका बच्चा वो है, वो वाली सोने वाली खड़ी हुई है। और भी चीज़ें आपको दिखाते हैं, ये माशाल्लाह से ये भी प्योर है, सोने वाली है, ये तकरीबन 50 वाली है। मंडी में वैसे भी 2-4 हज़ार महंगी होती है, ये माशाल्लाह नयाब चीज़ खड़ी। क्या महंगे ना? 1,10,000। और मंडी में वैसे भी रेट तो थोड़ा तेज़ होता है, लेकिन चीज़ भी मिल जाती है, कोई मसला नहीं है। गांव में इससे भी 5-10 हज़ार सस्ती। ये कितनी महंगी जोड़ी था? 1,30,000 रुपया मांग रहा है जोड़ी का माशाल्लाह। ऊपर देखे ना, सोने वाली बकरियाँ और बिल्कुल ज़बरदस्त। और ये भी तकरीबन आपको 80 तक मिल जाएंगी ये दोनों माशाल्लाह से। बाकी इंशाल्लाह हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब और लाइक करें। साबिर गोट फॉर्म डेरा गाजी खान, लोकेशन पे भी सर्च करोगे साबिर गोट फॉर्म आ जाएगा। और इंशाल्लाह से नंबर 0335-47-46-487, दूसरा नंबर 0341-034-19-95 वाला, ये भी मेरे पास होता है। ये माशाल्लाह से दो बच्चों के साथ है बकरी, और इसका हवाना भी आप चेक करें, बिल्कुल ओरिजिनल मिक्स माल नहीं होगा। और भी बकरियाँ दिखाता हूँ, वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। ये नार मादियाँ, एक नारा है और एक मादा है इसके नीचे। और ये बकरी है माशाल्लाह से, ये आप चेक करें, बहुत प्यारी है।